तो आई एम डॉक्टर सालेहा इसाक एंड मैं रोमेटोलॉजिस्ट हूँ आगा खान हॉस्पिटल और साउथ सिटी हॉस्पिटल में. और जो आपने सवाल किया वो बड़ा अच्छा सवाल है कि आजकल सबसे ज़्यादा कॉमन चीज़ जो है हम समझते हैं कि आर्थराइटिस का दर्द यानी कि जोड़ों का दर्द है, मगर ज़्यादातर पेशेंट्स जो मैं भी देखती हूँ उनकी ज़्यादातर दर्दों की वजह वो पट्ठों का दर्द होता है. और इसके लिए मैं ये बताती चलूँ कि पट्ठों के दर्द में जो मेजर प्रॉब्लम है वो ये है लैक ऑफ एक्सरसाइज और स्पेशली लैक ऑफ स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस. तो अक्सर क्या होता है कि हम लोग ख़वातीन होती हैं या मर्द होते हैं तो देखिए मोटरसाइकिल की मैंने कहीं ज़िक्र सुना तो मोटरसाइकिल पे झुक के बैठते हैं, झुक के चल रहे होते हैं और सुबह से लेके एक दो घंटे की इनकी ड्राइव होती है. तो उसके बाद आपको नंबर वन अपने आप को बहुत गर्म रखना होता है. सो इफ़ यू हैव टू गो इन अ ट्रैफिक और आपको लग रहा है कि यहाँ ठंडी हवा का वो दबाव होगा तो आपने अपने आप को गर्म रख के जाना है. अक्सर बच्चे मैं देखती हूँ पतला सा स्वेटर पहन के जा रहे होते हैं वो, और हमारे मसल्स इस चीज़ को बहुत तेज़ी से फील करते हैं कि हवा का प्रेशर ज़्यादा है या फिर जो मौसम चेंज हो रहा है वो बहुत तेज़ी से रिसेप्टर्स होते हैं जो कि फ़ील किए जाते हैं. सो दो चीज़ें सबसे कॉमन हो जाती हैं. एक होता है फ्लू हो जाना यानी कि ज़ुकाम ठंड का लग जाना आपके सीने में, दूसरा आपके पट्ठों में दर्द हो जाता है. उसके लिए एक तो अपने आप को गर्म रखना है, अपने सीने को गर्म रखना है, जिस्म को गर्म रखना है. दूसरी चीज़ ये है कि जो इम्पॉर्टेंट है वो स्ट्रेचिंग है. स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेज आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग. हमारे यहाँ लोग वॉक करने भी जाते हैं, वॉक करते हैं 5-5 किलोमीटर वॉक कर लेते हैं, मगर 5 किलोमीटर वॉक करने से पहले ये नहीं सोचते कि ज़रा सिर्फ 5 मिनट स्ट्रेचिंग कर लें अपनी टांगों की, अपने बाजुओं की. तो मसल्स जो होते हैं ना जो जोड़े हुए होते हैं वो थोड़ा खुलने लगते हैं, उनके अंदर खून की सर्कुलेशन बढ़ती है तो उससे दर्द कम होता है. बहुत से लोग ये समझते हैं कि बस वॉक कर ली तो उसी में मसल्स खुल गए, उसी में पट्टे खुल गए. नहीं, वो मसल्स आपके जकड़े हुए होते हैं, आप उन पे चलना शुरू होते हैं तो उससे और दर्द होती है. तो आपको पहले कुछ भी करने से पहले थोड़ी देर सुबह उठ के बहुत सारे लोग सिर्फ स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करते हैं तो आप देखें आपका पूरा दिन कितना अच्छा गुजरता है उसमें. राइट. तो अच्छा, एक चीज़ जो कि मैं पर्सनली भी वो फील करता हूँ, शोल्डर में ना यहाँ पे कभी कभी ऐसा होता है कि इवन अगर एक्सरसाइज कर भी रहे हैं या फिर रात में सोने में कुछ ऐसा मसला हो गया, कोई यहाँ की नर्व दब गई तो यहाँ जो पेन हो जाता है, ठीक है, इसका ये क्या इशू है? ये मस्कुलर पेन है या फिर इसकी कोई और हिस्ट्री है? देखिए इसकी बहुत सारी वजूहात होती हैं शोल्डर पेन में. एक तो ये कि अगर नॉर्मली कोई यंग पर्सन है और लोग हैं वो अक्सर रात को गलत सोते हैं, या तो बहुत 2-2 3-3 तकिए लगा के सोते हैं, या फिर अक्सर लोगों को देखिए वो अपना हाथ जो है तकिए के नीचे रख के पूरी रात एक साइड पे सो जाते हैं तो उससे एक आपकी नस दब जाती है. सो दैट इज़ समथिंग दैट नीड्स टू बी टेकन केयर ऑफ. दूसरी चीज़ ये है कि आपके शोल्डर जब आप रात को सोएं अगर आपको हल्का सा दर्द फील भी हो रहा है तो एक शॉल रख लें या एक हल्का सा कंबल रख लें ताकि रात को पूरा जिस्म तो गर्म है क्योंकि हाथ निकले होते हैं तो वो आपके गर्म रहे. अब अगर थोड़ी सी उम्र के साथ आते हैं तो उन लोगों को जिनको स्पेशली डायबिटीज़ हो जाती है उनको शोल्डर का टेंडनाइटिस हो जाता है. ये एक बहुत ख़तरनाक दर्द है जो लोगों को अक्सर रात को होता है और वो बेचारे रात को जिस करवट जाते हैं उस करवट उनको सो नहीं सकते. ऐसी सूरत हाल में फिर उनको एक लंबी दवाइयों का सेशन चलता है या उनको इंजेक्शन लगता है या उनकी फिजियोथेरेपी कराई जाती है. महक प्लीज़. सही. अच्छा डॉक्टर साहब, मेरा सवाल ये है कि अमूमन हमने देखा है कि मतलब मैंने खुद चीज़ एक्सपीरियंस की है कि अगर घर में किसी के पट्ठे में दर्द है या पट्ठा खिंच गया है तो इसको बड़ा नॉर्मल लिया जाता है. कहते हैं यार बस वो पट्ठा खिंच गया ना, अपने टोटके या फिर आप अपनी तरफ से ही जेल्स लगाना शुरू कर देते हैं और फिर कहते हैं जी उसको गर्म पट्टी बांध ले वो ठीक हो जाएगा. क्या यही बेहतर है या फिर अगर आपको फील हो रहा है सुबह उठ के कि जी बाजू एक साइड पे रह गया, मैं शायद एक साइड पे सो गई थी या मुझे लग रहा है पट्ठा खिंच गया, तो फ़ौरन आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए? देखें कोई भी चीज़ अगर उम्र से इसका बहुत ताल्लुक़ है. अगर कोई यंग लोग इस किस्म के हैं जिनको ये फ़ील हो रहा है तो आम हालात में थोड़ी बहुत अगर गर्म सिकाई करते हैं या कोई जेल वगैरह लगाते हैं, अगर कोई भी चीज़ आपको 1 या 2 दिन के अरसे में ठीक हो जाती है तो दैट इज़ ओके, यू डोंट नीड टू इमीडिएटली गो सी अ डॉक्टर. मगर अगर आपको तीसरा दिन चढ़ रहा है और आपको फिर भी दर्द है और आपको मसला आ रहा है तो इट इज़ बेस्ट टू सी अ डॉक्टर. और अगर आपको कोई चोट लगी है या आप गिर गए या रात को सोते से कोई बूढ़ा आदमी गिर गया बिस्तर से और उसको दर्द हो रहा है तो उस सूरत में आपको अस्पताल लेके जाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हो सकता है किसी किस्म का फ्रैक्चर हो. तो उस सूरत में ये एज से इसका बहुत ताल्लुक़ है कि जी किसी को चोट तो नहीं लग गई, क्योंकि बूढ़े लोग अगर गिरते हैं या उनको दर्द होता है कभी कभार उनको याद भी नहीं रहता
میم اب جس طرح فیلڈ میں کویکس ہوتے ہیں اسی طرح بہت ساری دیگر چیزیں بھی آ گئی ہیں جو کہ وہ استعمال کرتے ہیں. نا سوشل میڈیا کا دور ہے تو ایوری بڈی ہیز ہز اور ہر اون پروڈکٹ اور وہ اس کی مارکیٹ کر دیتا ہے اور ہم اس کو یہ دیکھے کہ ارے جی واہ ایک ہی بار لگانے میں درد ہو گیا حل. میں چاہوں گا کہ تھوڑا سا اس پہ بھی آپ لوگوں کی رہنمائی کریں کہ اف یو آر سینگ اینی پروڈکٹ جس پہ 2 سے 3 کسی سے بھی ریویو لے لیے کہ جی یہ فلاں کا آئل ہے یہ میں نے لگایا اور میں بالکل ٹھیک ہو گیا, کتنا ہیزرڈس ہو سکتا ہے یہ؟ دیکھیں یہ بہت ہیزرڈس ہو سکتا ہے کیونکہ کوئی بھی آئل, کوئی بھی اپلیکیشن کرنے والی چیز جو کہ فارمیسی سے نہیں مل رہی, جو کسی ٹیسٹ کے تھرو نہیں آئی ہے, پہلی بات یہ کہ وہ آپ کو اسکن کے اوپر الرجی کر سکتی ہے. پتہ چلے آپ نے آئل لگایا پوری اسکن لال ہو گئی یا اسکن جل گئی, اور ہم نے ایسے کیسز دیکھے ہیں. کبھی کبھار کوئی معجون ہوتا ہے, کہتے ہیں جی ہم نے یہ معجون کھایا اور ہم لوگ بالکل ٹھیک ہو گئے. پتہ چلے کہ معجون کھانے سے ان کے دماغی طور پہ ان کو لگا کہ بالکل ٹھیک ہو گئے, مگر معجون سے پیٹ میں جلن شروع ہو گئی یا پھر کڈنی میں ان کے پتھری ہو گئی, جو کہ بہت کامن ہے. میں لوگوں سے کہتی ہوں کہ بہت کیئرفل ہوں. سوشل میڈیا پہ اور الیکٹرانک میڈیا پہ آج کل اسکن کیئر کے لیے بہت ساری چیزیں ہیں جس میں لوگ اپنی اپنی کریمز بنا دیتے ہیں, اور ہمارے قوم کے لوگ بہت معصوم ہیں, اور قوم کے کیا اب تو دنیا بھر میں لوگ اسی قسم کی پروڈکٹس خرید رہے ہیں. ہمیں ان سے بچنا چاہیے. اور بہت سارے گھر کے بھی ایسے ٹوٹکے بتائے جاتے ہیں کہ لگتا ہے کہ پورے گھر کا گروسری سٹور منہ پہ لگا لیں گے تو فیشیل ہو کے آپ ایسے نکل آئیں گے. ایسا نہیں ہوتا. سو وی جسٹ ہیو ٹو بی ویری ریئلسٹک ود اپروچ کہ جو ہم چیز خرید رہے ہیں وہ ایک تو معیاری ہونی چاہیے, اور اس قسم کی بغیر معیاری چیزوں کو ہم اوائڈ کریں. ایبسلیوٹلی. میک پلیز. صحیح, ٹھیک. ڈاکٹر صاحبہ پلیز بتائے گا کہ اگر مجھے محسوس ہو رہا ہے جی میرا پٹھا کھچ گیا ہے تو پہلا انٹیک کیا ہونا چاہیے؟ لائک اکثر ہماری مائیں یہ کہتی ہیں جی گرم دودھ میں آپ ہلدی ڈال کے پی لیں درد ٹھیک ہو جائے گا. تو اس دوران جب آپ کو محسوس ہو کہ جی آپ کے پٹھے کھچے ہوئے ہیں یا پھر آپ کو اپنے پٹھوں میں درد ہے, شولڈر میں, کہیں کسی بھی حصے میں, تو کیا آپ کا انٹیک ہونا چاہیے؟ دیکھیں آپ مہک, آپ خود اگر آپ کا پٹھا کھچ جائے یا ان میں سے کسی کا پٹھا کھچ جائے تو آپ ایکچولی دودھ اور ہلدی پی سکتے ہیں, کیونکہ دودھ اور ہلدی میں کچھ بھی کر لیں کوئی نقصان نہیں ہے. ہلدی بھی ہم کھاتے ہیں اور دودھ بھی پیتے ہیں, اور آج کل تو سائنس نے پروف کیا ہے کہ ہلدی لینے سے آپ کا ایکچولی ہلدی کے کیپسولز بھی آ گئے کہ وہ کیپسولز لیں تو آپ کی انفلیمیشن جو باڈی میں سوجن ہوتی ہے تو وہ کم ہوتی ہے. تو آپ کی والدہ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ آپ دودھ اور ہلدی پی سکتے ہیں. آپ اس کے اوپر کوئی مطلب آرام دے سکتے ہیں جس علاقے میں آپ کو درد ہے. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کی کمر میں درد ایک دم سے ہو گیا جھک کے, تو آپ تھوڑی دیر آرام کر لیں, 1-2 گھنٹے آرام کر کے دیکھ لیں. مگر دوائیاں میں ریکمینڈ نہیں کرتی, اس لیے کہ ہم لوگ کسی بھی پروگرام میں دوائی نہیں بتا سکتے. بالکل. بٹ یو نو لائک اگر کوئی بھی چیز پرولونگ ہو تو 1 دن 2 دن گزر گئے تو پھر بہتر ہے کہ آپ کسی ڈاکٹر کو دکھا دیں اور ٹیسٹ کرا لیں. یا پھر میم میں لوگوں کی رہنمائی کے لیے چاہوں گا آپ ان کو بھی یہ بتائیں کہ جس طرح ہمارے جسم میں ہڈیاں ہیں, دا بگیسٹ از دا فیمر, اسی طرح مسل گروپ میں چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا لوگوں کو بتائیں, کیونکہ ظاہر سی بات ہے آگاہی نہیں ہوتی, درد کہیں اور کا ہوتا ہے تو ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ وہ مسل ہے کون سا. ڈاکٹر کو کچھ بتاتے ہیں, ڈاکٹر بیچارہ اس کی کہیں بھی بات پہ عمل کرتا ہے اور پھر وہ کہتے ہیں ڈاکٹر نے چنگا نہیں کیتا. تو مجھے یہ بتائیے کہ ہمارے کون سے مسل گروپس ہیں ہمارے جسم میں بڑے, اور ہر طریقے کی ان کی جو ٹریٹمنٹ اوبیسلی وہ ڈفرینٹ ہوتی ہوگی. اب بہت سارے لوگ وہ کہتے ہیں ایکسرسائز کرتے وقت خاص طور پہ یار فلاں گولی کھا لے ٹھیک ہو جائے گا. تو پلیز ٹاک اس تھرو دس. دیکھیں مسل گروپس جو ہیں وہ تو ہمارے جسم میں 206 ہڈیاں, اس سے بہت زیادہ مسلس ہیں, ٹھیک ہے. تو اب ایک چیز کو یاد رکھیے کہ اکثر لوگ جو کہ سٹریس میں ہوتے ہیں یا ٹینشن میں ہوتے ہیں یا اوور ورکڈ ہوتے ہیں تو ان کی گردن کے مسلس اور شولڈرز کے مسل ٹائٹ ہو جاتے ہیں, اور وہ اکثر آتے ہیں کہتے ہیں کہ مطلب یہ سارا دن ہم اکڑے ہوئے رہتے ہیں اور اس سے ان کے سر میں بھی درد شروع ہو جاتا ہے. مگر ہمیں اس چیز میں ایک ڈاکٹر کو جو سب سے زیادہ ہم لوگ دیکھتے ہیں, ہمیں اس کے مسلس کا درد نہیں دیکھنا ہوتا, ہم اس سے پوچھتے ہیں کہ آپ کا اسٹریس لیول کیا ہے, واٹ آر یو ڈوئنگ ناؤ ڈیز, آپ کے کتنے گھنٹے سٹنگ ہے, آپ کمپیوٹر پہ کتنے گھنٹے بیٹھے ہوئے. سو لاٹ آف پرابلمس آر آکوپیشنل ایز ویل. کچھ لوگ جو کہتے ہیں کہ ٹانگوں میں درد ہوتا ہے, ہمارا گھٹنا اکڑ جاتا ہے, لائک آپ ان سے پوچھیں تو بینک میں کام کرتا ہوگا لڑکا, 8 گھنٹے نان سٹاپ بیٹھا ہوا ہے. تو بہت ساری چیزوں میں دوائیاں تو جب دیتے ہیں آپ ان سے کہتے ہیں کہ اوکے اگر آپ 8 گھنٹے بیٹھیں 1-1.5 گھنٹے بعد اٹھیں 5 منٹ واک کریں
پھر بیٹھیں. اسی طرح سے جو کمپیوٹر پہ ایکسرسائز کرتے دیکھیے آکوپیشنل ہیزرڈس, ٹرک ڈرائیور ہے اس کو آکوپیشنل ہیزرڈ ہے. سو ایز اے ڈاکٹر ہمارا پہلا کام یہ نہیں ہوتا کہ صرف ہر درد کو ٹریٹ کر دیں. ہمارا کام یہ ہوتا ہے کہ اس درد کی پہلے وجہ ڈھونڈیں کہ کس وجہ سے درد ہو رہا ہے. سب سے کامن جس کے ساتھ لوگ درد کے ساتھ آتے ہیں وہ گردن کا درد, شولڈر جو کہ سٹریس ریلیٹڈ ہوتا ہے. کمر کا درد سب سے زیادہ برے پوسچر کی وجہ سے ہوتا ہے. لوگ سیدھا نہیں بیٹھتے, سارا وقت جھک کے بیٹھتے ہیں, ٹی وی پہ جھک کے بیٹھ کے دیکھتے ہیں. ہمارے بچے دیکھیں آپ تو ان کو کوئی یہ بھی نہیں کہتا سیدھا چلو, موبائل ٹیلی فون سارا وقت. اور جو کام کرنے والی خواتین ہیں یا مرد ہیں ان کا بھی جاب یہ ہے کہ وہ اٹھتے چلتے پھرتے کم ہے. اور کاہلی جو ہے گھر کی, میں کاہلی نہیں کہوں گی, گھر میں جو خواتین بیٹھی ہیں میں ان سب کو مشورہ دیتی ہوں کہ ہمیں پتہ ہے ہم سب کے پاس گھر میں ماشاءاللہ مدد موجود ہوتی ہے. اگر آپ کو خود بھی بہت سارے کام اگر ہاتھ سے کرنے کی عادت ہو تو اس سے آپ کی بہت ہیلپ ہو جاتی ہے, آپ کے جسم کو ہیلپ ہوتی ہے.